अस्सलाम वालेकुम। आफाक फारूकी नए प्रोग्राम के साथ आपके सामने हूँ। मोरू तारीखी हड़ताल है, मुल्क की शटर डाउन जिसे कहते हैं ना, इतनी बुरी हड़ताल है कि कल मुझे पता था, मैंने प्रोग्राम भी किया था, मगर मैं खुद भूल गया। मेरे भी जहन में था कि छोटी मोटी हड़ताल होगी, कहाँ इस मुल्क में लोग इत्तफाक राय पैदा करते हैं। तो सिगरेट ही नहीं ली जिसके लिए मैं कर्फ्यू तोड़ सकता हूँ, और मैंने स्नो और बारिश कभी नहीं देखी, रात में तूफान नहीं देखे, और जान पे खेल के भी लेकर आया हूँ। सुबह उठे पता चला कि ईच एवरी सिंगल थिंग इज क्लोज। और इस पहाड़ी इलाके में मैं यकीन नहीं आ रहा था। फिर टेलीविजन देखा, बीबीसी देखा और सोशल मीडिया देखा तो यकीन ही नहीं आ रहा था। सिर्फ फैसलाबाद में जो बहुत हैरान कुन बात है कि जनाब जमात इस्लामी वाले और मुस्लिम लीग वाले आमने सामने आ गए। कोई दुकानें खुली, कुछ नहीं। जो मेरा दिल नहीं मानता कि कोई बड़ी साजिश है। मुस्लिम लीग वहां कहां से आ गई, वहां राना सनाउल्लाह जैसे लोग हार गए। 10 सीटों में से 9 पर पीटीआई है, 1 पे मुस्लिम लीग नून है। और पीटीआई वाले बेसिकली देखा जाए तो एक रॉ शेप कह सकते हैं आप जमात इस्लामी का। आई एम सॉरी टू से कि जमात इस्लामी की बड़ी तारीखी कामयाबी है कि ये हड़ताल उसके खाते में जा रही है। मैं उस तरफ आऊंगा भी। तो लाहौर में कुछ इन्होंने कोशिश की हुकूमती हल्कों ने। मैं गो के टैक्स के हवाले से, बिजली के बिल के हवाले से तो 100% साथ हूँ मैं। टैक्स के हवाले से मेरे कुछ कंसर्न है, मगर इस मौजूद हुकूमत की रोशनी में अगर टैक्स ना ही दिए जाए तो बेहतर है कि ये लूट मार खाने पीने वाली, जिस FBI के चेयरमैन जिसकी पूरी एक तारीख है, वो क्या नाम है उसका, राशिद लंगड़ा, राशिद लंगड़ियाल, जो एनर्जी पावर प्लांट से लेकर हर जगह इनका फ्रंट मैन था, और 56 कंपनी है, सबको मालूम है। और अब वो कहता है मैं टैक्स स्कीम वापस नहीं लूंगा। और एक मुशीर आके कहता है कि जनाब पहले तो खबर आती है कि जी लेट गए हैं और सब कुछ करने को तैयार है, जो ताजिर गए और अभी मेमू बना के जारी कर देते हैं। मगर फिर एक बाद में एक मुशीर आता है, कहता है नहीं, हम इस पर कोई सौदेबाजी नहीं करेंगे, हम बैठने को तैयार हैं, बात करने को, मगर झुकेंगे नहीं, टैक्स तो देना होगा, चाहिए सब दिखाना है आदमी। IMF को जहाँ प्रोग्राम फंसा हुआ है कि सितंबर के एजेंडे में भी नाम नहीं है। पहले 2 अरब सऊदी अरब से उधार लेने, सारे पैसे रोल ओवर करवाने हैं, और दुबई के बैंकों से भी लोन पकड़ना कमर्शियल बैंकों से। ये तो इनकी हालत है, मगर इनका कोई रवैये में तब्दीली नहीं आई है। ये जितने लोग वापस आए ना, वो कल वो नंदीपुर का जो मैंने आपको वाकया सुनाया था, तो मेरे एक दोस्त ने मुझे कॉल करके कहा कि ये तुम्हें क्यों हैरत होती है। इस नंदीपुर में इनका एक फ्रेंड मैन था मियाँ खानदान का, जिसका कैप्टन महमूद नाम था। वो नंदीपुर में सारी गड़बड़ पहले उसने करवाई। फिर अभी एक और डिपार्टमेंट में आया, वहां भी पकड़ा गया माल बनाते हुए 100-200 अरब रुपए। फिर अब उसको किसी नई जगह पे लगा दिया है, मुझे उस जगह का नाम याद नहीं रहा, यहाँ से निकाल के दोबारा लगाया है। तो ये रिस्ट्रक्चरिंग नहीं कर रहे, ये अपनी सफे सीधी कर रहे हैं। ये तारीख है, आप लोग याद रखें। मैं इस मॉड्यूल पे अभी आने से पहले मैं जिक्र कुछ करना चाहूँगा कि न्यूयॉर्क में 14 अगस्त की जो परेड हुई, वहाँ मलकू ने गाना गाया, फिर वही कैदी नंबर 804। अच्छा, ये पाकिस्तान डे परेड जो, इसमें बहुत सारे प्रोग्राम कर चुका हूँ। ये फाशिज्म का एक आला तरीन शाहकार था, जो मुस्लिम लीग नून ने इसको कैप्चर करके, कब्जा करके, अपने लोगों को भर के, जिसमें इनके सबसे बड़े आदमी जो थे वो कैप्टन खालिद शाहीन, जो अभी आखिरी टर्म फारिग हुए हैं सेनेट से, और ये शहबाज शरीफ के इंतहाई करीब, और अमेरिका में उनके कारोबारी मकासद की देखभाल करने वाले, और इनके बड़े ओहदेदार USA के सब उसमें शामिल रहे हैं। अब PTI, क्योंकि ये सब जहनी तौर पर फस्तायद और फाशिज्म के मारे हुए लोग हैं, तो अब वहाँ पे PTI का जोर हो गया है। हमारे दोस्त हैं, छोटे भाई हैं, मिर्ज़ा खावर बेग, जिनका भाई को इस दफ़ा तो टिकट नहीं मिला था, पिछली दफ़ा हार गए थे सियालकोट से, फिरदौस आशिक वानी से सुना उनके पैसे लगे हुए थे। और एक हमारे ही दोस्त हैं, मेहरबान है, डॉक्टर एजार, उनका फ्लोट भी था। देखें जी, जब ये परेड शुरू हुई थी तो 30 फ्लोट से शुरू हुई थी, 30th फ्लोर थे 1985 में। अब
اب آپ کو اپنے معاشرے کی صرف ڈکلائن بتا رہا ہوں کہ ڈکلائن ہوتا کیسے کیسے ہے. اب وہاں 7 فلوٹ تھے, جہاں 50,000 لوگ ہوتے تھے وہاں 1000 لوگ ضد کر کے کہتے ہیں کہ 1000 سے زیادہ نہیں تھے, مگر کچھ بہت ہی نرم دل لوگ کہتے ہیں کہ نہیں آپ 1500 کہہ دیجیے گا, کہ 1500 تو تھے. اور پریڈ کے موقع پہ جب پریڈ نکلتی تھی تو وہاں 5-7 ہزار لوگ ہوتے تھے, کیونکہ وہ ارلی نکلتی تھی 11-12 بجے, اور میلہ پیک پر آتا ہے 6 بجے 7 بجے. تو جہاں 5-7 ہزار لوگ ہوتے تھے وہاں پر 50 سے 60 تھے, اور فلوٹ پہ کچھ 100-150 ٹوٹل لوگ تھے. 4 کنسٹرکشن کے فلوٹ تھے 7 میں سے. ایک اے پی پیک ڈاکٹر اعجاز جو مین فائنانسر تھے, جن کے کہتے ہیں 50,000 کے قریب پیسے انہوں نے ڈالر لگائے, اور ایک پی ٹی آئی کا جس پہ کوئی 50-60 لوگ چڑھے ہوئے تھے, اور ایک پتہ نہیں کوئی اننون سا تھا. کوئی 7 ٹوٹل وہ تھے. اور جب میلہ ہوا ہے تو وہاں پر کوئی 1500 سے 1000 لوگ تھے, جبکہ لوگوں نے کہا بھی کہ لوگ کہاں سے لاؤ گے, کیونکہ لوگ ٹوٹ چکے ہیں فاشزم سے, اور کوئی پڑھے لکھے لوگ بھی نہیں ہیں جو اس کی کمیٹی میں شامل ہیں. ایک بوڑھا ڈاکٹر ہے جو حوث کا مارا, اس کا نام ہے ڈاکٹر حق. سوری, اللہ تعالیٰ معاف کرے, میں ان کا بڑا احترام کرتا ہوں, مگر انہوں نے سن کے نہیں دی کسی کی, تو اسے کونے میں لگایا ہوا ہے. ایک بندہ جس کے بارے میں پورے امریکہ کے اخباروں میں جانے کیا کیا چھپ چکا ہے, وہ مجھے نام لینے کی ضرورت نہیں, میں اپنے نام کیوں گندگی کروں. تو بتایا گیا کہ ملکو آئے گا, لاکھوں لوگ آ جائیں گے. ملکو نے وہ گانا گایا قیدی نمبر 804, اور میری اطلاع یہ ہے, میں آخری بات کی بس یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ملکو نے وہ گانا جان بوجھ کے گایا, جبکہ انتظامیہ سے کچھ لوگوں نے کہا تھا کہ آپ یہ گانا نہیں گائیں گے, کہ وہ وہاں پولیٹیکل اسائلم دینا چاہتا ہے, اس لیے وہ اس نے یہ گانا گایا. اور کافی لمبی کہانی ہے, میں اس میں مزید نہیں پڑھنا چاہتا. تو ساتھ میں وہاں محیط پیرزادہ موجود تھے, گھوم پھر رہے تھے, اور انہوں نے ہیومن رائٹس کے حوالے سے, یہ محیط پیرزادہ جو ہے آج کل امریکہ میں ہے, اور اپنے آپ کو پی ٹی آئی کے چادر اوڑھ کر پروموٹ کر رہے ہیں. اچھا, جاننے والے محیط پیرزادہ کو بھی جانتے ہیں, سب کو جانتے ہیں کہ پی ٹی آئی کی ایک بڑی آبادی جو آپ کو منظر پہ نظر آتی ہے, یہ وہ ہے جو وزیر بننا چاہتی ہے, جو سفیر بننا چاہتی ہے, جو مشیر بننا چاہتی ہے, جو کوئی ہو ترجمان بن کے کچھ مال بنانا چاہتی ہے. اور آپ کو ایک اہم بات بتا دوں, یہ جو آپ کے اتنے وکیل نظر آتے ہیں نا پی ٹی آئی کے ساتھ, اس کا آغاز کیا تھا پیپلز پارٹی نے. یہ جتنے وکیل ہیں پیپلز پارٹی میں, نائک, فاروق نائک, اور فرحت اللہ بابر, اور باقی بابر عوام بھی وہیں ہوتے تھے, یہ سب کیوں تھے میں آج بتاتا ہوں آپ کو. اعتزاز احسن, تو یہ جو سارے وکیل ہیں نا, ان کا خواب سنے کیا ہے. ان میں سے چند تو بیرسٹر صاحب, اور بیرسٹر صاحب تو آلریڈی لگے ہوئے ہیں, اور بیرسٹر گوہر, یہ شعیب شاہین, اور پنجو تھا فلاں, یہ تو مشیر وزیر, یہ سارے لگ جائیں گے. جو باقی بچیں گے نا, ان کو اربوں روپے کے, مطلب ایک ایک کو نہیں, کروڑوں روپے کے ایک ایک کو جو نا کیسز سرکار کے ملا کریں گے. اور یہ ان کی فیس ہے جو ابھی یہ مفت لڑ رہے ہیں نا. یہ لطیف کھوسا کہہ رہا تھا نا کہ میں تو مفت کیس لڑتا ہوں خان صاحب کے. ایم این اے بنا دیا نا خان صاحب نے اس آج کو. اگر خان صاحب کی پیپلز پارٹی میں ہوتا تو اب اس کو جو گورنر بنایا پیپلز پارٹی نے, اس پہ احسان کیا, اس کو 2 ووٹ بھی نہ پڑتے. مگر خان صاحب کے ووٹ پڑے ہیں نا, وہ یہ کہتے ہیں کہ جی عوامی سطح پہ کسی کا پنجاب میں کام نہیں ہے. آپ نے سنا ہوگا کہ حماد اظہر کو ہٹانے کے لیے لابنگ ہو رہی ہے. پی ٹی آئی میں آپ کے خیال میں کسی کا کچھ ہے اپنا لینا دینا؟ اگر خان صاحب جس کو چاہیں غائب کر دیں, بات ختم. ایک پارٹی ہے فاشزم, اسی کو کہتے ہیں نا, کہ امریکہ کی اور یورپ کی, برطانیہ کی پارٹیز کو نکال کے دیکھیں تو ان کے چیئرمین کا, کوئی چیئرمین کا, اور ان کے باقی لوگوں کا نام بھی نہیں پتا ہوگا, اکثریت کو وہاں کی آبادی کو بھی. مگر سسٹم چل رہا ہے, لیڈر آتا ہے 4-8 سال رہتا ہے, چلا جاتا ہے, پھر نیا آ جاتا ہے. یہاں تو بندہ ختم, یا اٹھائے رہو بٹی کی تصویر اور لوٹ مار کرتے رہو. تو بہرحال یہ جو وکلا ہے نا سارے, اس میں چلتے چلتے ایک واقعہ سنا دوں کہ ایک زمانے میں 90s میں اعتزاز احسن جو نا کیس لڑا کرتے تھے بے نظیر بھٹو کے اور زرداری کے. یہ میں پہلے بھی سنا چکا ہوں اسے. تو ایک موقع پہ ذرا پارٹی ذرا ہٹ گئے. اعتزاز تو کسی نے کہا کہ زرداری صاحب شکایت کر رہے تھے کہ اب اعتزاز تو آتا ہی نہیں ہے. تو اعتزاز نے اس پہ کہا کہ 96-97 کی بات ہے کہ یار میں تو مفت کے کیس لڑ لڑ کے تھک گیا ہوں. زرداری صاحب کو پتہ چلا تو انہوں نے کہا کہ جا کے اس سے کہنا
کہ تیری قیمت 4 گنا سے زیادہ نہیں 400 گنا زیادہ تجھے پے کی ہے، LNG کا ٹھیکہ دے گا، اربوں خربوں تیری نسلیں کھاتی رہیں گی۔ آیا سمجھ میں آپ کو کہ یہ مفت میں کیوں لگے ہوئے ہیں؟ اور یہ وکلا پاکستان کے یہ جو خاص کر ایکٹیو وکلا ہیں، یہ ان کے کردار کے بارے میں جاننا ہو تو ان کے اپنے ایک وکیل جو 10 سال جس نے پریکٹس کی ہو اس سے سن لو، تو وہ آپ کو ساری کہانی سنا دے گا۔ اکرم شیخ کو میں آپ کسی دن پورا سناؤں گا، پہلا تو آ چکا ہے کہ فیض امین نے ان کے گھر میں گھس کے کیسے انہیں لوٹا، کیسے مارا پیٹا، وہ ایک لمبی کہانی ہے۔ میں آگے بڑھتا ہوں۔ جو ساتھ میں بتانا چاہتا ہوں کہ محیط پیرزادہ وہاں پروموٹ کر رہے ہیں کہ ٹرمپ آ گیا تو تحریک انصاف کو کیا کیا فائدہ ہوں گے۔ تو آپ نے سنا ہوگا کہ کیا کہتے ہیں اس کو، پروجیکٹ 2025 جو ڈونلڈ ٹرمپ کے حوالے سے ہے کہ جناب وہ آئیں گے تو اس ملک میں امریکہ میں، میرے ملک امریکہ میں کیا کیا تبدیلیاں آئیں گی اور کیا کیا فاشزم پھیلے گا۔ اس میں یہ رپورٹ ہیریٹیج فاؤنڈیشن ایک بہت بڑا تھنک ٹینک ہے، اس نے تیار کی ہے۔ تو اس کا میں ایک پیرا آپ کو پڑھ کے سنانا چاہتا ہوں تو یو ول بی انڈرسٹینڈ۔ تو اس کے بعد میں ہڑتال کی طرف آئے، ڈونلڈ ٹرمپ آئیں گے تو انہیں فیسلٹی ملے گی، پاکستان بھی پراسپیرٹی کی طرف جائے گا اور خان کو یہ پھر اندر نہیں رکھ سکیں گے۔ یہ محیط پیرزادہ کا آپ نے نام سنا ہوگا، یہ امریکہ میں آج کل ہیں اور اپنے آپ کو PTI کے پردے میں اس کی چادر اوڑھ کر اپنے آپ کو بڑے پیمانے پر پروموٹ کر رہے ہیں۔ اپنا کے کنونشن بھی ہوتے ہیں، ہر جگہ ہوتے ہیں۔ تو وہاں انسانی ہیومن رائٹس پر ایک سیمینار ہوا تو وہاں پر انہوں نے خوب اس بات کو ٹرمپ کے حوالے سے پروموٹ کیا۔ تو میں آپ کو نیو جرسی میں جہاں 300-350 لوگ تھے، اچھے خاصے پڑھے لکھے لوگ تھے، تو وہاں پر انہوں نے پھر اس بات کو پروموٹ کیا کہ ٹرمپ آئیں گے تو انہوں نے پرسپشن بنائی کہ خواصہ بھی چھوٹیں گے، پاکستان کو بھی مراد ملیں گی، فائدہ ہوگا۔ تو جو پروجیکٹ 2025 ہے نا ٹرمپ کے حوالے سے ہیریٹیج فاؤنڈیشن کا، اس میں ایک پیرا میں پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ ٹرمپ پروجیکٹ میں پاکستان کی کیا حیثیت ہوگی اگر ایسا ہو جاتا ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ کا کردار امریکہ اور بھارت کے درمیان علاقائی سلامتی اور اقتصادی ڈھانچے کو مضبوط بنانے میں بڑا اہم ہے۔ اس کے علاوہ محکمہ کو جوہری پھیلاؤ سے لے کر بین الاقوامی پھیلاؤ تک کے مختلف خطرات سے نمٹنے کی اہم ذمہ داریاں بھی حاصل ہیں۔ ورلڈ پاور ہے، امریکی سفارتکاری کو پورے خطے میں 2 طرفہ تعلقات کو بہتر بنانے کی کوششیں بھی کرنی چاہیے۔ مطلب جب ٹرمپ آئیں گے تو ان کے لیے یہ جو رپورٹ تیار ہوئی کہ آپ نے کیا کیا کرنا ہے۔ لیکن امریکن پالیسی کو افغانستان میں طالبان کے نظام، غور سے سنیے گا، امریکن پالیسی کو افغانستان میں طالبان کے نظام اور پاکستان میں فوجی سیاسی حکمرانی کی مکارانہ فطرت کے بارے میں حقیقت پسندانہ ہونا چاہیے اور ہونا پڑے گا۔ ان دونوں کے ساتھ نارمل تعلقات کی کوئی توقع نہیں کی جا سکتی۔ یہ جو رپورٹ ہیریٹیج فاؤنڈیشن نے تیار کی، میں نے اس کا آپ کو پڑھ کے سنایا ہے۔ یہ پروجیکٹ 2025 جسے کہا جاتا ہے۔ لیکن پھر بھی ہم میں سے کچھ لوگ اس زہریلے مکسچر کی واپسی کے بارے میں پرجوش کیوں ہیں؟ یہ PTI کے بارے میں کہہ رہا ہوں، جو غرور، نااہلی اور جہالت پر مبنی ہے۔ لیکن کیوں؟ صرف اپنے ذاتی مفاد کے لیے۔ PTI کے بارے میں بس ایک بات ذہن میں رکھیے گا کہ جو آپ کو لوگ منظر پہ نظر آتے ہیں، یہ وزیر، سفیر اور مشیر، ترجمان، یہ سب بننا چاہتے ہیں۔ جو میں نے آپ کو بتایا کہ یہ صرف اپنے آپ کو پروموٹ کر رہے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ ہو، بش ایڈمنسٹریشن ہو، بائیڈن ایڈمنسٹریشن ہو، کاملا ہیرس ایڈمنسٹریشن ہو، پاکستان کے حوالے سے وہاں ایک پالیسی طے ہے جس پہ کوئی سودے بازی نہیں کہ جو جتنی ضرورت ہے اتنا دیں گے۔ مگر جو ذکر کیا گیا نا کہ مکارانہ، عیارانہ پالیسیاں، ان سے نمٹنے کے لیے آنکھیں کھلی ہونی چاہیے، تو انہوں نے آنکھیں کھول رکھی ہیں۔ آپ کو پبلک کو، پاکستانی پبلک کو، عام آدمی کو بیوقوف بنا سکتے ہیں، جو روزانہ کی بنیاد پہ پڑھتے لکھتے ہیں انہیں آپ نہیں بیوقوف بنا سکتے، اور ہم جیسوں کو بھی بنا لیں گے جو روز نہیں پڑھتے ہیں۔ مگر ہمارے دوستوں میں پڑھے لکھے لوگ بہت شامل ہیں تو وہ ہمیں پرووائڈ کر دیتے ہیں۔ یہ
पोर्शन भी जो भी अभी मैंने आपको सुनाया, ये भी मुझे वाशिंगटन डीसी से मेरे एक बहुत ही इंतहाई इंटेलेक्चुअल पढ़े लिखे दोस्त ने मुझे भेजा कि जरा ये भी पढ़ लेना। वो पीडीएफ मेरे पास भी मौजूद है 2025 की, मगर इतने पेजेस हम जैसे लोग कहाँ पढ़ते हैं। 12 अब मैं आता हूँ, देखें ये हड़ताल आपने देखा अगर कौमी इत्तेफाक राय हो और किसी मसले पर आप हो तो हुकूमत लेट जाती है, पूरी ना भी लेटी हो कल तक लेट जाएगी। चल टैक्स तो बेसिकली देने चाहिए जो सबको बनता है, और मैं कहता हूं कि अभी भी जो टैक्स लगाए वो कम लगाए इंतहाई। मगर मसला क्या है, इस हुकूमत को दें जिसकी आनियां जानियां खत्म नहीं होती, रोजाना 2 चीजें आती हैं, 4 चीजें की बदउनवानी की आती हैं, ये अपने अखराजात बढ़ाए जाते हैं, ये आम आदमी को लूटने से फिर कारोबारी तबका इतने हैवी बिल्स देने के बाद इनको दूसरी मद में भी टैक्स दे, बिजली की मद में 13 टैक्स दे। इन्हें नहीं देना चाहिए, इस निजाम को ही अब टैक्स नहीं देना चाहिए। ये निजाम एक अशराफिया के खाने के लिए है। आप लोग बंदी हैं, जैसे फिरौन के दौर में हिब्रोस जो थे वो सिर्फ काम करने के लिए पैदा हुए थे, उन्हें इतनी रोटी दी जाती थी कि वो जिंदा रह सके ताकि उनके काम आते रहे। ये आपके साथ वही सुलूक कर रहे हैं। आपको तय करना है इस हड़ताल की कामयाबी से एक सबक सीखें कि अगर आप मुट्ठी हैं उसमें से रेत स्लिप नहीं हो सकती है, तो आप इस पूरे निजाम को बदल सकते हैं। इस हड़ताल से मैं सिर्फ इतना ही कहूंगा कि यही सीखें कि ऐसी शटर डाउन कि हर तबका जिंदगी के लोगों ने कहीं थोड़े बहुत प्रॉब्लम आए भी होंगे। 25 करोड़ की आबादी है, लाखों करोड़ों दुकानें हैं, मगर 99% सब एक थे। तो मगर ये भी समझ लें, ये जमात इस्लामी के इस तरह के काम करे तो आप इसका साथ दें, मगर नजरियाती तौर पर इसका मतलब कहीं जमात इस्लामी ना ले कि लोग आपसे भी मुत्तफिक हैं और आपको वोट देंगे। आप जो बातें करते हैं वो इस दुनिया की बातें ही नहीं है। एक बर्बाद रियासत जिसकी इकॉनमी धक्कों पर भी नहीं, मतलब वो हचकोले खाती हुई जमीन पर गिरी पड़ी है, उसे कंधा देके पहले खड़ा करना पड़ता है, फिर धक्का लगाना पड़ता है। कि आप कहते हैं कि ये सूद नहीं देंगे, ठीक है हम सूद नहीं देंगे, मगर पहले आप ये दिखाइए कि सूद नहीं देंगे तो यहां जो 24 करोड़ भूख से मर रहे हैं वो रोटी कैसे खाएंगे। अभी तो आधे भूख से मर रहे हैं ना, फिर पूरे भूख से मरेंगे। और आप ये दिखाइए कि वो दुनिया में कौन सा इस्लामी मुल्क है जो बगैर सूद दिए जिंदा है। आपकी साइंस है, आपकी टेक्नोलॉजी है, आपकी सनत है, मतलब कौन से मैदान में आप तालीम में कहाँ आगे हैं। आप IMF के बगैर रह सकते हैं, आप यूरोप अमेरिका से कर्ज लेके दे के या एक्सपोर्ट करके या इंपोर्ट करके आप जिंदा रह सकते हैं। ये कहाँ की बातें करते हैं। और फिर जो शरीयत और जो मजहब आप पेश करते हैं वो तो मौलाना मौदूदी के अपने घर में भी नहीं था। अभी ही उनका एक दिन जियो के साथ प्रोग्राम जिन लोगों ने देखा हो कि उनके साहबजादे ने बताया, और मैं अपने बचपन में गवाह हूं, मेरी वालदा और मेरी बहन जा चुके हैं, कि वो बता रहे हैं कि हमारी माँ तो दिल्ली में साइकिल चलाती थी, गोरियां उनकी दोस्त थी, फिर वो लाहौर में जिस तरह रहते थे वो भी सबको मालूम है जो जानने वाले हैं। और मौलाना मौदूदी ने जब उनको ये पता था, उनकी रिश्तेदार थी उनकी बेगम कि ये साइकिल चलाती हैं, गोरियां इनकी दोस्त हैं, उनके ड्रेस के बारे में भी फिर आप सोच सकते हैं, तो मौलाना ज़हनी तौर पर तय करके शादी की होगी ना। बहुत बड़े आलम इस्लाम में ऐसे चंद आलिम पैदा हुए हैं, मगर उनकी जमात ने उसे तालबनाइश कर दिया है। वो एक मॉडर्न जहन के आदमी थे, मजहबी स्कॉलर थे। इस्लाम हमें सबको चाहिए, मगर जो इस्लाम आप नाफिज करना चाहते हैं वो आज की दुनिया में ना पहले कभी था ना अब मौजूद है। जिन चीज़ों पर कंट्रोवर्सी है उस पर सियासी जमातों को तो आगे आना भी नहीं चाहिए। खैर, अब मैं आपसे सिर्फ आखिरी रिक्वेस्ट ये करूंगा इस हवाले से कि देखें, एक इशारे पर आपकी जरूरतों ने शटर डाउन, तारीख की सबसे बड़ी शटर डाउन समझता हूं कि कामयाब कर दी और हुकूमत हिला के रख दी आपने। अगर ये 2 दिन हो जाए तो पूरी इकॉनमी जमीन पे आ जाए।
ऐसे ही अपने और दूसरे इशू पे जमहूरियत, ह्यूमन राइट्स, वुमेन राइट्स, सिटीजन राइट्स, अकलियतों के हुकूक के हवाले से और इस मुल्क में चोर बाजारी के, बिजली के हवाले से अगर आप रोजाना अपने दरवाजों पर बैठने लगे अपने एजेंडे के साथ और तय कर लें, बांग्लादेश में अलल्टा पाया। मगर एक हमारा एक नौजवान ज़्यादा पढ़ा लिखा मैं समझता हूँ कि अगर वो इसका सियासी शऊर, क्योंकि उसकी जद्दोजहद यहाँ बहुत ज़्यादा है, बंगालियों की भी बहुत ज़्यादा है, मगर यहाँ जो मजालिम हुए हैं, जो हो रहे हैं, मैं उन पर नहीं जाऊँगा। तो अगर रोज़ाना अपने घर के दरवाज़ों पर बैठना शुरू कर दें 1-1.5 घंटा अपनी फैमिली के साथ, आप यकीन करें यहाँ तब्दीली आ सकती है। आपको सड़कों पर जाके खुनरेजी नहीं करना पड़ेगी, आपको दुकानें इमलाक नहीं जलाना पड़ेंगी, अपने बहन भाइयों की मोटरसाइकिलों को आग नहीं लगाना पड़ेगी, और इस दहशत गर्दी पर भी काबू पाने का वाहिद रास्ता भी यही रह गया है। सबसे पहले तो जहन में रखें कि तब्दीली के लिए पहले जो गुजरे हुए रिसेंट माजी में वाक़यात होते हैं ना, उनके सुधार के पहले तो इंक्वायरीज होनी चाहिए, फिर उनके मुजरिमों को सज़ा दी जाए। बलूचिस्तान का मसला एक ही शक्ल में हल हो सकता है। एक पहले मैं आपको एमएल वली की एक तकरीर सुनाना चाहता हूँ जो सेनेट में उन्होंने की है, उसे सुने, उसके बाद आखिरी गुफ्तगू करके हम वाइंड अप करें। में बलूचिस्तान में हालिया दहशतगर्दी पर बहस के मौके पर सेनेटर एमएल वली खान जो पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग नून के वोट से सेनेटर बने हैं, सुने क्या करते हैं। उन्होंने कहा है कि बड़ी मैं तो हैरानी हूँ कि यंग आए और अपनी पूरी फिलॉसफी के साथ मौजूद है उनकी जो पार्टी है, कि यहाँ तकारीर पॉइंट ऑफ ऑर्डर ऑफ स्कोरिंग के लिए की जाती हैं, और जिस चीज़ को आज हम फसाद कह रहे हैं, रियासत पाकिस्तान ने उसे कभी जिहाद के नाम पर प्रमोट किया था, जिसके नताइज बहरहाल हमें भुगतने ही भुगतने थे। फिर आगे वो कहते हैं कि हमने अमेरिकन जिहाद को प्रमोट किया, जिससे रियासत को अरबों खरबों डॉलर मिले। ऐलानात हुए कि अफगानिस्तान में गुलामी की जंजीरें टूट रही हैं और टूट गई हैं। उन्होंने एक और तारीखी बात दोहराई और कहा कि ये वो ऐवान है जहां उसामा बिन लादेन को शहीद कहा जाता रहा है, और पाकिस्तान की जो आखिरी बात है कि पाकिस्तान की आबादी का एक बड़ा हिस्सा अब ज़हनी तौर पर दहशत गर्द हो चुका है। अक्सर कहता हूं ना कि वो घरों में आ चुके हैं, सोच उनकी आ चुकी है। उन्होंने कहा कि बलूचिस्तान में जो वाक़यात पेश आए वो दर्दनाक हैं और उस पर ईवान को मिलकर एक बड़ा फैसला करना चाहिए। अब बड़ा फैसला क्या है कि नेशनल एक्शन प्लान में वाज़ेह है, जरा गौर से सुनिएगा, कि नेशनल एक्शन प्लान में वाज़ेह है कि सहूलतकारों के खिलाफ कार्रवाई की जाए, और जब एपीएस और कौम के दहशतगर्दों को रहा कर दिया गया है तो फिर मामूली कैदियों को भी रिहा करें। मतलब बड़े लोगों को जब लीडरों को रिहा कर दिया तो मामूली कैदियों को क्यों अंदर रखा हुआ है। एमएल वली कहते हैं कि जनरल बाजवा, जनरल फैज हमीद इमरान खान का गठजोड़ था। 40,000 दहशतगर्दों को वापस लाकर सूबे सरहद केपीके में आबाद किया गया। जब तक सहूलतकार खत्म नहीं किए जाएंगे दहशतगर्दी कभी खत्म नहीं हो सकती। फिर जो आखिरी बात है जो मैं भी समझता हूं कि इस पर अमल होना चाहिए, इसके बगैर कोई दहशतगर्दी खत्म नहीं होगी। एमएल वली ने मुतालबा किया कि मैं दरख्वास्त करता हूं कि एक इंक्वायरी कमेटी बनाई जाए, जनरल बाजवा, जनरल फैज हमीद, साबिक सदर आरिफ अलवी और महमूद खान से पूछा जाए कि आखिर दहशतगर्दों से मफाहमत हुई क्या थी। ये तो पता चलना चाहिए ना। आपने साफ सुन लिया कि क्या क्या होता रहा है। कल भी शुमाली इलाकों में जवान भी शहीद हुए हैं, दहशतगर्द भी मारे गए हैं, और बलूचिस्तान में तो आपने सुना होगा परसों 14 जवान शहीद हुए।
ساری یہ جو ایمل کاشی نے کہا، ایمل ولی خان نے کہا ہے، اس پہ بہت غور کریں کہ ان سب کو لے کر آنا چاہیے، پتہ چلنا چاہیے کہ ہوا کیا تھا، معاہدہ ایگزیکٹلی تھا کیا، اور اس کی روشنی میں فیصلے کرنے چاہیے. پھر اسی طرح بلوچستان میں یہ بات مان لیں کہ جب تک نواب اکبر بگٹی کے شہید کے ملزمان کو کٹہرے میں نہیں لائے جاتے، انکلوڈنگ جنرل مشرف، چاہے وہ سارے مر چکے ہوں، انہیں عبرتناک سزائیں دی جائیں. اور تمام اسٹیک ہولڈرس کو، یہ حکومت نہیں ہے یہ جو بلوچستان میں ہے، بڑھ کے مارنے سے کچھ نہیں ہوتا. وہ خواجہ آصف نے بھی کچھ صحیح کہا ہے کہ اس مسئلے کا واحد حل یہ ہے کہ سیاستدان اپنے حلقوں میں جائیں، لوگوں سے گفتگو کریں. مگر جو یہ اسمبلی میں بیٹھے ہیں، جو کوئٹہ اسلام آباد کے درمیان ہی رہتے ہیں، یہ اپنے حلقوں میں جاننے کے قابل ہیں. کبھی کسی نے نوٹ کیا ہے کہ یہ کتنے ووٹ لے کر آئے اور ہارنے والے کو کتنے ملے، جیتنے والے کو کتنے؟ 100 اور سینکڑوں میں، اور 2-2 ڈھائی ہزار ووٹوں سے، 3-3 ہزار ووٹوں سے جیتنے ہارنے والے یہ اپنے حلقوں میں جانے کے قابل ہیں. یا ان کی کوئی سنے گا؟ دیکھیں، ایس ایچ او نہیں ملے گا آپ کو وہ جو دہائیوں سے جاری دہشت گردی کو ختم کر دے. جو تماشا لگایا محسن نقوی صاحب نے، اس پر اسد قیصر نے کل قومی اسمبلی میں خوب ان کی تعریفیں کی ہیں، ان کی کامیابیوں کی، پی سی بی سے لے کر، اور کھل کر بتایا ہے کہ یہ ہو کیا رہا ہے. جب تک آپ لوگوں کو مسلط کر کے لے کر آتے رہیں گے تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہاں جائیں گے؟ اس سے تو بہتر ہے جو یہ سمجھتے ہوں کہ ایک ایس ایچ او کی مار ہے تو، اور یہ مانتے ہی نہ ہو کہ انٹیلیجنس کا فیلئر ہے، تو ساری ایجنسیوں کے اوپر بھی محسن نقوی کو بٹھا دیں. کیونکہ جو چاہے آپ کا کشم حسن کیا ہے، وہ کشم حسن صاف کرے. تو بات یہ ہے کہ سچائیوں کے ساتھ آگے بڑھ سکتے ہیں اگر یہ ریاست چلانی ہے، بچانی ہے. یہ 47 فارم کی حکومت 45 کی نہیں چلے گی. آپ کو یہ بات سمجھنی ہوگی کہ یہ حکومت فیل ہو چکی ہے. لوگ بجلی کے بلوں سے تنگ تو ہیں ہی، مگر جب انہیں یہ پتا ہوتا ہے کہ یہ پیسہ ان کے گھروں میں جا رہا ہے، ان کے دوستوں کی جیب میں جا رہا ہے، آپ کا دل چاہے گا پیسے دینے کو؟ جب سب پتہ چل گیا ہو کہ نکمے لوگ جن کی ساری حرکتیں اگر دنیا کے سامنے آ جائیں تو میں بہت کچھ نہیں کہنا چاہتا، مگر بس ایک بات ذہن میں رکھیں، یہ سب کچھ جبھی ممکن ہوگا جب آپ ایک مٹھی ہوں گے. ووٹ کسی کو دیں، اور ووٹ بھی اس کے لیے بھی طے کر لیں کہ جب تک پارٹیوں میں جمہوریت نہیں آتی کہ ووٹ ہوتا کیا ہے، ورکر کیا ہوتا ہے، آفس کیا ہوتا ہے، انتخابات کیا ہوتے ہیں اور پارٹی انتخابات کیا ہوتے ہیں، یہ سب انپوز آ جاتے ہیں، ان کے مقابلے میں کوئی کھڑا ہی نہیں ہوتا اور یہی جیتتے رہتے ہیں. یہ جمہوریت ہے. یہ دوسروں کے پروٹوکول پہ تنقید کریں اور خود اپنے لیے پروٹوکول لیں. آپ یہ دیکھیں کہ آج کل پنجاب میں ہاسپٹل بھی سب ابا کے نام پہ، بیٹی کے نام پہ، جتنے کمیشن بسار، جتنے جو کچھ بن رہا ہے اس خاندان کے نام پہ بن رہا ہے. آنے کے والے 50 سال کے بعد پتہ چلے گا یہ پورا خطہ جو ہے نا نواز شریف خاندان کی ذاتی ملکیت تھا. جیسے گنگا رام ہاسپٹل اور اس طرح کی چیزیں نا، بڑے بڑے سخی گزرے. اس خطے میں مسلمان کوئی سخی نہیں تھا. مجھے دیکھ کر بتا دیں ٹاٹا برلا، گنگا رام اور اس طرح کے ناموں کے علاوہ ڈالمیا، فلانے دھماکے، تو مسلمانوں کو جتنے نام ہیں. مگر آنے والے دنوں میں تاریخ یہ پڑھانے کی کوشش کی جائے گی جس کے لیے کام کر رہے ہیں کہ یہ سارا ملک جو ہے نا، یہ سارا نظام ہستی جو ہے یہ میاں خاندان چلایا کرتا تھا، اسپیشلی نارتھ پاکستان میں. تو بہرحال آج کے لیے مجھے اجازت دیجیے، انشاءاللہ کل آپ سے گفتگو. ہو نہیں جاندا کرنا پیندا ہے، ہو نہیں جاندا کرنا پیندا، جیون دے لئی مرنا پیندا. خون کی بیماریوں میں مبتلا، زندگی کے لیے ترستے ہوئے تھیلیسیمیا، ہیموفیلیا اور بلڈ کینسر کے مریض منو بھائی کے بعد اب آپ کی شفقت چاہتے ہیں. انہوں نے ملک کے لیے بہت کچھ کیا، آئیے ہم بھی ان کی سندس فاؤنڈیشن کے لیے کچھ کریں. منو بھائی کے مشن کو آگے بڑھائیں. تو پھر آئیں آپ بھی اپنی زکوٰۃ عطیات سندس فاؤنڈیشن کو دے کر بچائیے کسی بچے کی جان. یہ علی ہے. علی کو تھیلیسیمیا ہے. آج اسے اپنی سالگرہ پر بلڈ ٹرانسفیوژن کے لیے آنا پڑا. سندس فاؤنڈیشن گزشتہ کئی سالوں سے تھیلیسیمیا کے شکار ہزاروں بچوں کی زندگی میں امید اور خوشیوں کے رنگ
बिखेर रहा है। भी आप अपनी खैरात, ज़कात और अतियात सुंदस फाउंडेशन को भिजवाकर इन बच्चों की जिंदगी के टिमटिमाते चिरागों को रोशन रखें।